हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल इल्म फॉर यू। व्यूअर्स, आज के लेसन में हम ये सीखेंगे कि जर्मन ज़ुबान में किसी दूसरे आदमी के साथ बातचीत कैसे शुरू की जाती है या तारफ़ कैसे किया जाता है। जैसा कि आपको मालूम है कि उर्दू ज़ुबान में दूसरे आदमी का उम्र या ओहदे के लिहाज से ख्याल रखा जाता है और उसको तुम या आप कह के मुखातब किया जाता है। इसी तरह जर्मन ज़ुबान में भी सामने वाले की उम्र और ओहदे का ख्याल रखा जाता है। अगर उम्र में आप जितना है तो उसको दू करके बुलाते हैं, और अगर उम्र में आपसे बड़ा है तो फिर आप उसको जी करके बुलाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। डॉच कैनन लैनन, टू गेट टू नो। कैनन लैनन इसका मतलब है कि दूसरे के साथ इंट्रोडक्शन करना, उसको जानना। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हालो ग्रूसडिश। हेलो जी, या आप जो भी वक्त है उस लिहाज से आप सलाम से भी बातचीत शुरू कर सकते हैं। हेलो गुडन टाग। अगर दोपहर का वक्त है तो आप उसको कहेंगे हेलो गुडन टाग, हेलो दोपहर का सलाम। तो यहाँ हमने ये आपको दिखाया है कि हेलो ग्रूस्टिश, हेलो जो उम्र में आप जितना है। नॉर्मली यहाँ यही ज्यादातर लोग इस्तेमाल करते हैं, हेलो ग्रूस्टिश, हेलो जी। वी हाइस दू, तुम्हारा नाम क्या है। वी हाइस दू, जो उम्र में आप जितना है। या स्टूडेंट्स आपस में एक दूसरे को यहाँ ऐसे ही बुलाते हैं। और अगर उम्र में आपसे बड़ा है तो फिर आप उसको पूछेंगे वी हाइसन जी, आपका नाम क्या है। या एक और लफ्ज भी इस्तेमाल होता है, वी इज इया नाम है। वी इज इया नाम है, आपका नाम क्या है। तो उसका जवाब ये होगा माइन नाम इज, जो भी आपका नाम है, सलीम। माइन नाम इज सलीम, मेरा नाम सलीम है। या आप कहेंगे ईश हाय से सलीम, मेरा नाम सलीम है। ये दोनों फिक्रे एक ही तरह इस्तेमाल होते हैं, दोनों का एक ही जवाब है, माई नाम इज या ईश हाय से सलीम। आगे आप पूछते हैं वी आल्ट बिस्तु, तुम्हारी उम्र कितनी है। वी आल्ट बिस्तु, अगर उम्र में बड़ा है आपसे तो फिर आप उसको पूछेंगे वी आल्ट जिंड जी। देखें, सिर्फ इन दो चीजों को तब्दील करना, इन दो लफ्जों को, दू और जी को। वी आल्ट जिंड जी, आपकी उम्र कितनी है। वो सामने वाला आपको जवाब दे इश बिन फियरसिश। जैसा कि आपने गिनती पढ़ी हुई है पहले लेसन्स में, ये 40 लिखा हुआ है और 40 को डच में, जर्मन जुबान में फियरसिश कहते हैं। इश बिन फियरसिश, मैं 40 साल का हूं। वो कोम्स तू हेया, तुम कहां से आए हो। वो पूछता है वो कोम्स तू हेया, या वो कॉमन जी हेया, आप कहां से आए हैं। आप जवाब देते हैं इश komme aus पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से आता हूं या पाकिस्तान से आया हूं। Ich komme aus पाकिस्तान। या अगर आप जर्मनी में किसी शहर में रहते हैं, जैसा कि हमने यहाँ एक शहर का नाम लिख दिया है म्यूनशन, तो आप कहेंगे Ich komme aus म्यूनशन, जो जिसको इंग्लिश में आप म्यूनिख कहते हैं, म्यूनिख, यहाँ जर्मन जुबान में इसको म्यूनशन कहते हैं, म्यूनशन। Ich komme aus म्यूनशन, मैं म्यूनिख से आता हूं। फिर उसके बाद सवाल होता है Was machst du beruflich, तुम्हारा पेशा क्या है, यानी तुम क्या काम करते हो। Was machst du beruflich। इसी तरह Was machen Sie beruflich, आपका पेशा क्या है। Was machen Sie beruflich। आप कहते हैं Ich bin ein Student, मैं एक तालिब इल्म हूं, मैं एक स्टूडेंट हूं। या अगर कोई आदमी काम करता है किसी किस्म का भी, तो वो उसका जवाब वो देगा, या फर्ज करें एक आदमी मिस्त्री है तो वो कहेगा Ich bin ein Mechaniker,
ich bin ein Mechaniker. میں ایک مستری ہوں. پھر سوال ہوتا ہے was sprichst du؟ تم کون سی زبان بولتے ہو؟ was sprichst du؟ تم کون سی زبان بولتے ہو؟ اور اگر آپ کے لیے ہوگا تو پھر was sprechen Sie؟ آپ کون سی زبان بولتے ہیں؟ was sprechen Sie؟ آپ کہتے ہیں ich spreche Urdu، میں اردو بولتا ہوں. ich spreche Urdu. یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ich spreche gut English und ein bisschen Deutsch. Ich spreche gut English und ein bisschen Deutsch. میں تھوڑی جرمن اور انگلش زیادہ اچھی بول لیتا ہوں. پھر ہے Begrüßung. Deutsch Begrüßung, greetings. جو بھی وقت ہوتا ہے اس وقت کا سلام کرتے ہیں اور دوسرے کو گریٹنگز کرنا، خوش آمدید کہنا کیسے کہتے ہیں؟ اب صبح کا وقت ہے تو آپ کہیں گے گوڈن مارگن. صبح کا سلام جو ہوتا ہے گوڈن مارگن، صبح کا سلام. دوپہر کا وقت ہے تو پھر کہیں گے گوڈن ٹاگ، دوپہر کا سلام گوڈن ٹاگ. گوڈن آبنڈ، شام کا سلام گوڈن آبنڈ، شام کا سلام. گوڈن مارگن، گوڈن ٹاگ، گوڈن آبنڈ. پھر آپ پوچھتے ہیں یا وہ دوسرا آپ سے پوچھتا ہے، دونوں طرف سے یہ گفتگو شروع ہو سکتی ہے. وی گیٹس، کیا حال ہے؟ وی گیٹس، وی گیٹ ایس اینن، وی گیٹس ایس اینن، آپ کا کیا حال ہے؟ ڈنکے، میا گیٹس گوڈ، شکریہ میں ٹھیک ہوں. ڈنکے میا گیٹس گوڈ، ڈنکے شکریہ. ان دیا، آپ نے کسی کو پوچھا یا آپ نے کسی سے پوچھا تو دونوں طرف سے یہ جواب ہوتا ہے ان دیا اور تم کیسے ہو. جیسے آپ کا کوئی حال اردو میں پوچھتا ہے کیا حال ہے، تو پھر آپ اس کو واپس کہتے ہیں میں ٹھیک ہوں، آپ کا کیا حال ہے یا تم کیسے ہو. یہ وہی ہے ڈنکے میا گیٹس گوڈ، ڈنکے ان دیا شکریہ اور تم کیسے ہو. ڈنکے und ihnen شکریہ اور آپ کیسے ہیں، یہ آپ کے لیے استعمال ہوگا ihnen. ڈنکے und ihnen. جیسے ادب میں آپ سے کوئی بڑا ہے تو آپ اس کو کہتے ہیں شکریہ، آپ کا کیا حال ہے. وہ پوچھتا ہے کیا حال ہے، آپ کہتے ہیں میں ٹھیک ہوں شکریہ، آپ کیسے ہیں. ڈنکے und ihnen، یہ وہ لفظ ہے. آگے auf Wiedersehen، گڈ بائے. اب جرمن زبان میں اب آپ کسی کو خدا حافظ کرنے لگے ہیں، بات چیت ختم ہو گئی ہے تو اس کے بعد خدا حافظ کیسے کہیں گے پھر؟ auf Wiedersehen، auf Wiedersehen خدا حافظ. لیکن جرمن زبان میں جو رائج الوقت زیادہ تر یہاں بولا جاتا ہے عام روٹین میں، وہ یہ لفظ بولا جاتا ہے چوز، اس کو بولتے ہیں چوز، خدا حافظ. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. آج سے آپ نے یہ لفظ پڑھ لیا ہے. میں اپنے لیسن کے آخر میں بھی آپ سے جرمن زبان میں ہی خدا حافظ کیا کروں گا تاکہ آپ جرمن زبان پڑھ رہے ہیں. چوز خدا حافظ کو کہتے ہیں. بس بالڈ جلدی ملیں گے، بس بالڈ جلدی ملیں گے. بس شپیٹا، بس شپیٹا بعد میں ملیں گے. اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی بات چیت کر رہے ہیں یا کسی کو ملے ہیں تو پھر دوبارہ آپ کام پہ چلے گئے ہیں یا آپ دوبارہ کسی اور جگہ پہ تھوڑی دیر کے لیے مصروف ہو گئے ہیں، لیکن آپ نے اس آدمی کو دوبارہ ملنا ہے تو پھر آپ اس کو کہتے ہیں بس شپیٹا، بعد میں ملتے ہیں. اور اگر آج آپ کسی سے ملے ہیں اور کل دوبارہ اس کو ملیں گے، جیسے آپ کا کوئی
کام کی جگہ پہ آپ اکٹھے کام کرتے ہیں اور چھٹی ہو گئی ہے تو آپ اس کو خدا حافظ کہتے ہیں. چوس بس مورگن، صبح تک، کل دوبارہ پھر ملیں گے. بس مورگن، چوس بس مورگن، خدا حافظ، کل تک، کل ملیں گے. اس کا مطلب یہ ہے بس مورگن. آلس گوٹے، سب ٹھیک رہے. آلس گوٹے، سب ٹھیک رہے. اور اگر جمعے والا دن جیسے یہاں ہوتا ہے تو جمعے والے دن جب لوگ ایک دوسرے سے کام پہ چھٹی ہو جاتی ہے تو ایک دوسرے کو خدا حافظ کہہ دیتے ہیں، تو پھر آخر میں یہ بھی کہتے ہیں شونس وخننڈے، یعنی آپ کا ہفتہ اچھا ہو. ہفتے سے مراد یہ ویک ہے، یہ ہفتہ نہیں ہے سیٹرڈے. شونس وخننڈے، آپ کا ہفتہ اچھا ہو. جمعے اور ہفتے والے دن یعنی ہفتہ اتوار کو چھٹی ہوتی ہے یہاں پر، اس لیے ایک دوسرے کو اخلاقاً لوگ کہتے ہیں چوز کر کے اس کے بعد شونس وخننڈے، خدا حافظ، آپ کا اختتام اچھا ہو. تو امید ہے ویوز آج کے لیسن میں آپ نے تعارف کرنا سیکھا ہوگا. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، اور آپ سے ملیں گے پھر اگلے لیسن میں. چوس بس نیکسٹ ویڈیو.